أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله میں انشاء اللہ تعالی حضور میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ کلام سہم نو شریف کی کتاب وچوں ایک تا انشاء اللہ پیش کراں گا اس تو پہلے سرکار دے کلام دی قربائی اور اس تو بعد انشاء اللہ دوسرے تو ایک دفعہ سارے درود پاک صلی اللہ علیہ یا
इश्क़ के